वेलकम बैक व्यूअर्स। तो ब्रेक में जाने से पहले हम सीख रहे थे औरत के मुख्तलिफ किरदारों के बारे में। हमने मिसेस शमीम से सीखा एक माँ के किरदार के बारे में और मिसेस रेहाना से सीखा एक बीवी के किरदार के बारे में। माँ, बीवी, बेटी, बहन के अलावा एक और अनोखा किरदार है औरत का, और वो किरदार अपने आप में बड़ी संजीदगी का किरदार है, क्योंकि ये वो किरदार है जो औरत अपने खामन को जब खो देती है तो तब वो एक बेवा बन जाती है। उसकी जिंदगी बिल्कुल अगर देखा जाए तो वो बिल्कुल अंधेरी हो जाती है, क्योंकि एक औरत के बनाव सिंगार, एक औरत की खुशियाँ, उसके घर की रौनक जो है वो उसके शौहर से होती है। लेकिन जब शौहर की डेथ हो जाती है तो कैसे उसकी ज़िंदगी जो है वो अफसुर्दगी और उदासी में चली जाती है, हम आज औरत के इस किरदार के बारे में भी सीखेंगे। बाइबल मुकद्दस हमें बहुत सी ऐसी औरतों के हवालाजात देती है जो बेवा थीं, उन्होंने किस तरह अपनी ज़िंदगी को गुजारा, शौहर के बिना किस तरह इस ज़माना में वो रहीं और किस तरह खुदावंद के बंदों की खिदमत करती रहीं। उन्होंने फिर भी खुदावंद खुदा को नहीं छोड़ा, वो किस तरह अपनी ज़िंदगी को गुजार रही थी। आइए बाइबल मुकद्दस की रोशनी में आज औरत के इस किरदार बेवा के बारे में सीखें। सो मिसेस शाजिया, आप हमें औरत के इस अछूते किरदार के बारे में बताएं। शुक्रिया। मैं आज ख़वातीन के आलमी दिन के बारे में बताना चाहती हूँ कि बेवा के बारे में। जिस तरह के एलिया को जब खुदा ने कहा कि एक बेवा के पास जा, अब तेरी परवरिश वो करेगी, और जब वो बेवा के पास गया तो वो बेवा जो है लकड़ियाँ चुन रही थी, और उसने बेवा से कहा मेरे लिए एक प्याले में पानी लेकर आ ताकि मैं इसे पीऊँ। और जब वो प्याले में पानी लेने जा रही थी तो एलिया ने उस बेवा से कहा मेरे लिए एक हाथ में रोटी का टुकड़ा भी लेकर आना। और जब उसने कहा कि खुदा के हयात की कसम, मेरे पास एक मुट्ठी आटा और एक कुप्पी तेल है जिसे मैं और मेरा बेटा खाएंगे और मर जाएंगे, उसने तो उस एलिया नबी ने उससे कहा कि ईमान रख, इत्कात रख, जैसा मैं कहता हूँ वैसा कर। पहले मेरे लिए एक टिकिया बना कर ला, फिर तो अपने लिए और अपने बेटे के लिए भी बना लेना। इसी तरह जब हमारा ईमान खुदा पर होगा, हम खुदा पर ईमान रखेंगे, तो खुदावंद हमारी ज़िंदगी में बड़े बड़े मौजज़े करता है। इसी तरह जब अकाल रहा लेकिन बेवा के घर से ना आटा ख़त्म हुआ और ना तेल ख़त्म हुआ। इसी तरह कि जब एक माशरे में बेवा रहती है तो जब उसका शौहर मर जाता है, बहुत से जो लोग हैं, रिश्तेदार हैं, वो कहते हैं हम आपका साथ देंगे। लेकिन जब 1 माह 2 माह गुजर जाते हैं तो उन्हें कहते हैं कि हमारे पास इतने मसाइल नहीं कि हम आपकी मदद कर सकें। और जब वो बाहर निकलती है अपने छोटे छोटे बच्चों के लिए काम करने के लिए, जब वो बाहर निकलती है तब भी उससे बातें की जाती हैं कि ये बेवा होकर बाहर जा रही है काम करने के लिए, छोटे छोटे बच्चों को घर पर छोड़ के चली जाती है और इसे नहीं जाना चाहिए। जब हम उनकी मदद नहीं करते तो हमें उस पर उंगली भी नहीं उठानी चाहिए, क्योंकि हम उसकी मदद नहीं कर रहे, इसलिए कि वो अपने बच्चों को एक अच्छा मुस्तकबिल देना चाहती है, उनके आने वाला कल अच्छा हो, इसलिए वो अपने बच्चों की खातिर मेहनत कर रही है। जिस तरह के कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जब पुराने नामे में लोग हदिया निकालते तो वो एक बेवा के लिए भी हिस्सा निकालते, एक कहन के लिए निकालते और हैकल के लिए भी निकालते। क्या आज हम वो बेवा के लिए हदिया निकाल रहे हैं, बेवा की हेल्प कर रहे हैं? जब हम बाजार जाते हैं तो अपने लिए बहुत से कपड़े खरीदते हैं, क्या हमें ये फिक्र होती है कि हमारे पड़ोस में भी कोई बेवा है, उसके पास कपड़े नहीं है, उसके बच्चों के पास कपड़े नहीं है? हम अपने बच्चों को अच्छा खाना देते हैं, अच्छे कपड़े देते हैं, लेकिन हम उस बेवा के बारे में नहीं सोचते। हमें चाहिए कि हम उस बेवा के बारे में भी सोचें, जिस तरह के खुदा के कलाम में लिखा है कि बेवा की मदद करनी चाहिए। इसी तरह मैं आपको बताती हूँ कि जब एलीशा के पास एक बेवा आई और उसने कहा कि मेरा शौहर तेरा खादम मर चुका है, लेकिन मेरे कर्जदार मेरे दरवाजे के सामने खड़े हैं, वो मेरे बच्चों को ले जाकर गुलाम बनाकर ले जाते हैं, लेकिन मेरी मदद की जाए। तो एलीशा ने कहा तेरे घर में क्या है? उसने कहा मेरे घर में एक कुप्पी तेल है। उसने कहा सारे बर्तन जमा कर ले और तू कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद कर लेना और तू उस तेल को उंडेलती जाना और बर्तन भर जाएंगे। इसी तरह जब उसने वो दरवाज़ा बंद किया, अपने बेटों को साथ लिया और वो उड़ेलती गई और भरते गए वो बर्तन और उसके बच्चे उठाते गए। जब उसने अपने बेटों से कहा कि और बर्तन लेकर आओ तो उन्होंने कहा माँ बर्तन ख़त्म हो चुके हैं। फिर वो एलीशा के पास जाती है और कहती है कि देख मेरे पास बहुत सारा तेल है। उसने कहा अब इसको फ़रोख्त कर बाज़ार में और जो पैसे मिलेंगे उससे अपना कर्ज अता कर। इसी तरह जब एलीशा ने उस बेवा की मदद की, क्या आज हम ऐसे मदद कर रहे हैं बेवा की? बिल्कुल नहीं। आज हम अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपने बारे में सोचते हैं और बेवा के बारे में कोई नहीं सोचता कि वो किस दुख में है, कोई परेशानी में है, वो कैसे हालात में गुजर रही है। हम उनके बारे में कुछ भी नहीं सोचते, सिर्फ अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपनी खुशियों के बारे में सोचते हैं। हमें चाहिए
کہ ہم سوچیں ان کے بارے میں بھی، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے دیا کرو تو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ کلام مقدس میں یہ بھی لکھا ہے کہ خداوند ناپ ناپ کر داپ داپ کر اور ہلا ہلا کر دیتا ہے، تب دیتا ہے جب ہم اپنی مٹھی کھولیں گے۔ مثال کے طور پر اگر ہم کسی کو ایک 500 بھی دیں گے نا ہدیہ کے طور پر بیوہ کو، تو خداوند اس کا ہمیں اجر دیتا ہے۔ خداوند خود ہمیں کہاں سے پیسے مہیا کرتا ہمیں خود نہیں پتہ چلتا، لیکن یہ تب ہوگا جب ہم وفاداری کے ساتھ خدا کے ساتھ چلیں گے، خدا سے محبت رکھیں گے۔ سب سے پہلے خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلیں، اس سے محبت رکھیں، کیونکہ خدا باپ نے بھی ہم سے محبت رکھی ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کو ہمارے لیے قربان کیا ہے۔ اگر خداوند ہم اپنے بیٹے کو ہمارے لیے قربان کر سکتا ہے محبت میں، کیا آج ہمارا فرض نہیں ہم بھی بیوہ سے محبت رکھیں، ان کی فکر کریں، ان کو جانیں کہ ان کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ ہم اچھا کھا رہے ہیں، اچھا پہن رہے ہیں، اچھا رہن سہن ہے ہمارا، لیکن بیوہ کا کیسا ہے ہم وہ نہیں جانتے، بیوہ کو ہم ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے اگر ہم بیوہ کی خبرگیری کرتے ہیں پھر اسی طرح وہ دنیا سے پاک دامن رہتی ہے۔ اگر ہم بیوہ کی خبرگیری نہیں کریں گے تو وہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو پالنے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اگر ہم اس کی مدد کریں گے تو وہ باہر نہیں جائے گی، وہ اپنے بچوں کو ایک اچھی پرورش گھر میں ہی دے گی۔ اسی طرح کلام مقدس کو ساتھ لیتے ہوئے کہ لیشا نے جس طرح مدد کی، کیا ایلیا نے جس طرح مدد کی، کیا آج ہم اس طرح مدد کر رہے ہیں بیوہ کی؟ بالکل نہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ لوگ اپنا ہدیہ جات نکالیں تاکہ بیوہ کی مدد کی جائے۔ اور اس عالمی دن پہ میں یہی کہنا چاہتی ہوں جو بیوہ ہیں خداوند ان کے ساتھ ہے، ایمان رکھیں، اپنی زندگی کو دعایا زندگی بنائیں، خداوند خود ہی انہیں مہیا کرے گا۔ بالکل میم، تھینک یو سو مچ، آپ نے بڑی خوبصورتی سے آج کے اس کردار کو ہمارے لیے بیان کیا۔ اور عزیزو، خواتین کے اس عالمی دن پر میں خاص طور پر اپنی بہنوں بیٹیوں کو آج یہ ایک میسج دوں گی، ایک نصیحت دوں گی کہ آج کے دن ایک نظر اپنے آس پاس لازمی ڈالیے۔ آپ کے آس پاس بہت سی ایسی خواتین ہیں جو دکھ میں ہیں، جو کسی پریشانی میں ہیں، تو آج ان کے دروازہ پر جائیں اور ان کو جا کر ایک مسکراہٹ کے ساتھ، کیونکہ یہ مسکراہٹ بہت ہی قیمتی ہے، یہ مفت ہے، اس پر آپ کا کوئی بل نہیں آئے گا، کوئی پیسے نہیں لگیں گے، انہیں مسکرا کر آج کا عالمی دن وش کریں، ان کو بتائیں کہ آج آپ کا دن ہے، وہ اس زمانے میں اکیلی نہیں ہے۔ اگر بہنیں بہنوں کے ساتھ کھڑی ہو جائیں گی، ان کی مدد کریں گی، تو وہ اپنے آپ کو کبھی بھی اکیلا محسوس نہیں کریں گی۔ آج کے دور میں یہ بہنیں ہی ہیں کہ اگر کوئی بیوہ عورت ان کے آس پاس ہے تو وہ اس کے بارے میں آپس میں جڑ کر گوسپ کرتے ہیں، اس کے بارے میں بات چیت کرتے ہیں، بجائے یہ کہ اس کے دروازے پر جا کر اس کے حالات کو معلوم کیا جائے، اس کی ضروریات کو دریافت کیا جائے، اس سے پوچھا جائے کہ اسے کس چیز کی ضرورت ہے۔ وہ آپس میں چھ منگیاں کرتی ہیں، آپس میں گوسپ کرتی ہیں کہ یہ تو یہاں جا رہی تھی، وہاں جا رہی تھی۔ ہم نے اس نیگیٹو سوچ کو ختم کرنا ہے، اپنی سوچوں کو پازیٹیو کریں، اپنے آس پاس آنے جانے والی ان تمام خواتین کو، ان خواتین کو جو آپ کے گھروں میں کام کر رہی ہیں، جو آپ کی مدد کے لیے آپ کے گھر میں آتی ہیں، ان خواتین کے پاس جا کر ان کو آج اپنے گلے سے لگائیں اور ان کو یہ احساس دلائیں کہ وہ اس دنیا میں اکیلی نہیں ہیں۔ خدا نے انہیں کتنا مضبوط بنایا ہے۔ ان پھولوں کی طرح عورت ہے تو نرم و نازک، لیکن وقت آنے پر وہ فولادی پہاڑ بن جاتی ہے۔ تو آج میں اپنی بہنوں کو یہی مشورہ دینا چاہوں گی کہ اپنی بہنوں کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر مضبوطی سے ان کو تھام لیں، تاکہ وہ گر نہ پائیں، تاکہ وہ کسی ایسی غلط راہ کو اختیار نہ کر پائیں جس پر کل جا کر ان کو مشکلات ہوں۔ اپنی ان بیوہ بہنوں کو بھی اپنی خوشیوں میں یاد رکھیں، انہیں اپنے گھر میں بلائیں اور ان کے ساتھ وہی محبت رکھیں تاکہ وہ اپنے آپ کو اس زمانے میں اکیلا محسوس نہ کریں۔ تو عزیزو، ابھی ہم نے عورت کے اس انوکھے کردار کے بارے میں سیکھا۔ ہماری زندگی میں یہ کردار فرداً ہمیں معاشرے میں بہت سے روپ میں نظر آتے ہیں، اور بائبل مقدس بھی ہمیں بیوہ کے کردار کے بارے میں بہت کچھ بتاتی ہے۔ آئیے اب عورت کے ایک اور کردار کے بارے میں سیکھتے ہیں، اور وہ کردار ہے ایک بیٹی کا کردار۔ جب کسی کے گھر میں بیٹی کی نعمت آتی ہے تو ہم سب کہتے ہیں کہ خداوند کی رحمت آئی ہے اس گھر میں۔ تو آئیے خداوند کی اس رحمت کے بارے میں اپنی اگلی مہمان مسز راحت سے سیکھتے ہیں۔ مسز راحت، ہمیں بیٹی کے کردار کے بارے میں کچھ بتائیے۔ تھینک یو سسٹر جی۔ خواتین کے آج عالمی دن پر میں آپ کو کلام مقدس کے ذریعے سے بتاؤں گی۔ قضات کی کتاب اس کا 11واں باب اور اس کی 34ویں آیت سے ہم پڑھیں گے۔ اور افتح مصفا کو اپنے گھر آیا، اور اس کی بیٹی طبلے بجاتی اور ناچتی ہوئی اس کے استقبال کو نکل کر آئی، اور وہی ایک اس کی اولاد تھی، اس کے سوا اس کے کوئی بیٹی بیٹا نہ تھا۔ خدا ان کا کلام پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔
ہم اس میں ایک بیٹی کا کردار دیکھتے ہیں. افتح جلادی جو تھا اس کی ایک ہی بیٹی تھی. جب وہ بنی امون کو فتح کرنے سے پہلے خداوند کے حضور میں جھکتا ہے اور وہ ان کو بتاتا ہے, خداوند سے وہ دعا کرتا ہے کہ جب میں بنی امون کو فتح کر کے واپس آؤں گا تو جو بھی میرے استقبال کو سب سے پہلے نکلے گا تو میں اس کو تیرے حضور قربان کروں گا. اور جب وہ بنی امون کو فتح کر کے واپس آتا ہے اور وہ سب سے پہلے اپنی بیٹی کو دیکھتا ہے, اس کی بیٹی طبلے بجاتی ہوئی, ناچتی ہوئی اپنی باپ کے استقبال کو نکلتی ہے, تو اس کا باپ غم زدہ ہوتا ہے. وہ اپنے سر میں خاک ڈالتا ہے, اپنے کپڑوں کو چاک کرتا ہے اور وہ روتا ہے اور کہتا ہے, ہائے میری بیٹی, مجھے دکھ دینے والوں میں سے ایک تو بھی ہے. اس کی بیٹی اس کو اپنے باپ کو کہتی ہے کہ میں نے کیا کیا ہے. اس نے اپنی بیٹی سے کہا کہ میں نے خداوند سے منت مانی کہ جب میں بنی امون کو فتح کر کے واپس آؤں اور جو سب سے پہلے میرے استقبال کو نکلے تو میں اس کو تیرے حضور قربان کر دوں گا. تو اس نے اپنے باپ کو انکار نہیں کیا کہ اس کی تربیت ایسی تھی کہ اس نے اپنے فادر کو انکار نہیں کیا اس بات کے لیے. اس نے کہا جو آپ نے خدا سے منت مانی ہے آپ اس کو پورا کریں. پھر اس نے 2 ماہ کی مہلت مانگی اور وہ پہاڑوں پر اپنی ہمجولیوں کے ساتھ اپنے کوارپن کے ماتم کے لیے جاتی ہے, اور جب وہ واپس آتی ہے تو ویسے ہی افتح جلادی خداوند کے حضور اپنی بیٹی کی قربانی کرتا ہے. آج ہم ایک بیٹی کے کردار کو دیکھیں گے, جیسے امثال کی کتاب میں جو آج کی ہماری مرکزی آیت ہے, امثال کی کتاب اس کا 31واں باب اور اس کی 29ویں آیت پڑھیں گے کہ بتیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی لیکن تو سب پر سبقت لے گئی. یہ آج کی ہماری مرکزی آیت ہے. جو ایک بیٹی ہے وہ معاشرے میں سب سے اہم کردار ہے. جو بیٹیاں ہوتی ہیں ہم ان کو بہت زیادہ پیار کرتے ہیں کیونکہ یہ ہمارے گھر میں ہوتی ہیں, کیونکہ انہوں نے اگلے گھر چلے جانا ہے. سب لوگ اپنی بیٹیوں کو بہت زیادہ پیار کرتے ہیں, لیکن ایک بیٹی جو ہوتی ہے وہ ایک اچھا کردار اس کا تب ہی ہوتا ہے جب ان کی اچھی تربیت کی جاتی ہے. جب ان کی مائیں ان کی اچھی تربیت کرتی ہیں تو وہ ایک اچھی بیٹی ثابت ہوتی ہیں. جب وہ اچھی بیٹی ثابت ہوتی ہیں تو وہ ایک اچھی بہن کا کردار بھی ادا کرتی ہیں. جب بیٹیاں بڑی ہوتی ہیں تو جیسے ایک نارمل روٹین ہے ہمارے خاندانوں میں, ہمارے ملک کی ثقافت ہے کہ جب ہم کہتے ہیں بیٹے آتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارے وارث ہوں گے. یہ ہمارے خاندانوں کے یہ ایک رواج ہے ہماری ثقافت کا. تو جب بیٹی آتی ہے تو کہتے ہیں یہ تو اگلے گھر چلی جائے گی. لیکن آج کل معاشرے میں ہماری بیٹیاں, ہماری بہنیں, ہماری مائیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, اپنے والدین کے ساتھ برابر شانہ بشانہ وہ خدمت کر رہی ہیں. جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بیٹی گھر کو سنبھالتی ہے, وہ پڑھتی بھی ہے, اپنے والدین کے ساتھ اپنے گھر کو بھی سنبھالتی ہے, اپنے والدین کی خدمت بھی کرتی ہے, اور اس کے بعد جب اس کی شادی ہو جاتی ہے وہ تربیت بیٹی کی ہوتی ہے جب وہ ایک اچھی بیوی ثابت ہوتی ہے. اور وہ ایک اچھی بیوی سارہ تھی جس کے بارے میں ہم نے سیکھا کہ وہ ایک اچھی ماں بھی تھی. اور جب وہ ایک اچھی بیوی ثابت ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ تربیت اس بیٹی کی ہوتی ہے جو آگے چل کر وہ ایک اچھی با کردار بیوی بنتی ہے. پھر ایک اس بیٹی کی تربیت ہی اچھی ہوتی ہے جو ہم آگے دیکھتے ہیں کہ وہ ایک اچھی ماں ثابت ہوتی ہے, کیونکہ ان کی مدر نے ان کی تربیت ایسے کی ہوتی ہے کہ وہ ہر سانچے میں ہر کردار کو وہ باخوبی نبھاتی ہے. ہم جس طرح آگے دیکھتے ہیں کہ وہی بیٹی ایک بہو کا کردار ادا کرتی ہے. جب وہ بہو کا کردار ادا کرتی ہے تو ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں, روت کی کہانی سے ہم سب لوگ واقف ہیں, اور اس کے بعد ہم ایک ساس کا کردار دیکھتے ہیں. وہ ایک نومی ہے جو روت کی ساس تھی. تو خدا نے کیسے کیسے کردار ہمیں دیے. بائبل مقدس میں سے ہم سیکھتے ہیں عورت کے بارے میں, کیونکہ عورت کے کتنے کردار ہیں. بیٹی ہے, وہ بہن ہے, وہ ایک بیوی ہے, وہ ایک ماں ہے, وہ ایک بہو ہے, اور وہ ایک ساس ہے ایک ہی عورت, لیکن اس کو خدا نے ہم اسی کے بارے میں آگے سیکھیں گے کہ جیسے نارمل انٹرنیشنل لیول پہ آج کل ایک اچھی خادمہ بہت ضروری ہے. جو مائیں اپنی بیٹیوں کی اچھی تربیت کرتی ہیں وہ اپنی بیٹیوں کو کلام مقدس سے اگر روشناس نہیں کرواتی تو ہماری نسلیں آگے جا کر خراب ہو رہی ہیں. ہماری ماؤں کو چاہیے اپنی بیٹیوں کی ایسی تربیت کریں کہ وہ اچھی بیٹیاں ثابت ہوں, وہ اچھی بہنیں ثابت ہوں, وہ اچھی مائیں ثابت ہوں. آج کل ہمیں اپنی بیٹیوں کی ایسی تربیت کرنی ہے کہ ان میں خود اعتمادی آئے. ہم اپنی بیٹیوں کو اچھا مستقبل دینا چاہتے ہیں, ہم ان کی تعلیم اور ان کی تربیت اچھی کرتے ہیں. مس راحت, بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے بڑی خوبصورتی سے بیٹی کے کردار کو ہمارے لیے بیان کیا. عزیزو, بیٹی ایک ایسی نعمت ہے جو ہمارے گھر میں جب آتی ہے تو وہ خالی بیٹی نہیں ہوتی, اس میں عورت کے تمام کردار چھپے ہوتے ہیں. اسی بیٹی نے
कल को बहन भी बनना है, बीवी भी बनना है, एक माँ भी बनना है, एक सास भी बनना है। और हमारे पास खुदावंद खुदा ने जो कलाम हयात दिया है, ये औरत के हर किरदार के लिए एक ऐसा नमूना है जिसमें औरत के हर किरदार के बारे में, हकूक़ व फ़राइज़ से लेकर उसको कैसा होना चाहिए, किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, हर एक पहलू के लिहाज से हमें इस कलाम हयात में से हिदायत मिलती हैं। औरत के हर किरदार के बारे में अगर हम दौर हाजिर से देख लें तो पहली खातून हवा से लेकर अब तक की हर औरत के बारे में, उसके हर किरदार के बारे में, आने वाली ज़िंदगी में होने वाली तमाम इख्तलाफात, तमाम खुशियों और गमों के बारे में हमें हर हिदायत कलाम मुक़द्दस से मिलती है। तो मैं आज वुमेंस डे के इस ख़ास मौके पर अपनी बहनों को ये मशवरा देना चाहूँगी कि अपनी बेटियों को बचपन ही से कलाम मुक़द्दस का तोहफ़ा अता करें, उन्हें बचपन ही से इसको अपनाने का तोहफ़ा अता करें, ताकि वो इसकी हिदायत को अपनी ज़िंदगी में ऐसे अपनाएं कि कल को जब वो बहन, बेटी, बहू और माँ के किरदार को पहुँचें तो वो जानती हों कि हमारी खुदावंद ने हमें क्या हकूक़ दिए हैं, हमारी खुदावंद ने हमें क्या सही तरीका बताया है, हमें अपनी ज़िंदगी कलाम मुक़द्दस के मुताबिक कैसे गुजारनी है, ताकि उनको किसी औरत मार्च की ज़रूरत ना पड़े। उनके पास उनके हकूक़ व फ़राइज़ उनकी अपनी किताब मुक़द्दस में मौजूद हों, जिनको वो जानती हों। और इन कलाम मुक़द्दस के असूलों को पढ़कर जब एक बेटी परवान चढ़ेगी तो कोई भी उसे वरगला नहीं पाएगा, कोई भी उसे कलाम खुदा से हटा नहीं पाएगा, कोई भी उसे कभी ये नहीं कह पाएगा कि ये ज़िंदगी का तरीका ठीक नहीं है, आप इस तरीके को अपनाएं या उस तरीके को अपनाएं। वो बेटी एक अच्छी मसीही बनेगी, वो बेटी एक अच्छी माँ बनेगी, और एक अच्छी माँ एक अच्छे माशरे को बनाती है। तो अजीज़ों, औरत के आज मुख्तलिफ़ किरदारों के बारे में हमने सीखा। आज के इस ख़ास दिन पर मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगी कि मेरी तरफ से, मेरी होशाना टीम की तरफ से, हमारे डायरेक्टर डेविड डीन की तरफ से, हमारी मैम नसरीन मर्सी की तरफ से आप सबको एक बार फिर से दिल की गहराइयों से अ वेरी हैप्पी इंटरनेशनल वुमेंस डे। आप अकेली नहीं, आप कमज़ोर नहीं, आप बहुत मजबूत हैं और आप इस दुनिया को रवां दवां रखने का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। खुदावंद खुदा ने आपको तख्लीक का हिस्सेदार बनाया है और इस चीज़ पर फ़ख्र महसूस करिए कि खुदा ने इस मास्टर प्लान के लिए औरत का इंतखाब किया कि उस बीज को अपनी कोख में परवरिश देकर वो एक जीते जागते इंसान को खड़ा कर देती है। तो अपनी कद्र कीमत को जानिए और अपने आप को कभी भी कमज़ोर ना समझें। इसी के साथ अजीज़ों, वक्त है कि मैं आपसे लूँ इजाज़त। मैं मिलूँगी आपको एक नए प्रोग्राम में कुछ नए मेहमानों के साथ। तब तक के लिए अपनी होस्ट सोनिया एंड्रूज़ को दीजिए इजाज़त। अपनी नेक दुआओं में मुझे और मेरी पूरी टीम को याद रखिए। इन व्हाट्सएप नंबर्स पर हमें अपनी मशवरों से आगाह करते रहें और हमारे YouTube के पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने अजीज़ों अकारिब के साथ शेयर करें और हमारे होशाना टीवी के ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करके हमारी नशरियात को देखिए और खुदावंद का फजल हासिल करिए। इसी के साथ अजीज़ों, अपनी होस्ट सोनिया एंड्रूज़ को दीजिए इजाज़त। देखते रहें ख़वातीन बाइबल होशाना टीवी के संग। एंड वंस अगेन अ वेरी हैप्पी इंटरनेशनल वुमेंस डे टू ऑल ऑफ यू। गॉड ब्लेस यू।